سوال: کون سی چیز چھپانے والوں کو جنت ملتی ہے؟ جواب: مصیبت کو چھپانا۔ سوال: ایسا کون سا لفظ ہے جسے شیطان سنتے ہی بھاگ جاتا ہے؟ جواب: بسم اللہ سنتے ہی شیطان بھاگ جاتا ہے۔ سوال: رحمت کے فرشتے کس وقت زمین پر اترتے ہیں؟ جواب: صبح کے وقت اور اذان کے دوران۔ سوال: قبر کے سوالات کیا ہوں گے؟ جواب: تمہارا رب کون ہے، تمہارا دین کیا ہے اور تمہارا نبی کون ہے؟ سوال: کون سا گناہ کرنے والے کی دنیا میں ہی پکڑ ہو جاتی ہے؟ جواب: ظلم کرنے والے کی۔ سوال: سورۃ کہف کی کون سی آیات پڑھنے سے گہری نیند آتی ہے؟ جواب: آیت نمبر 11۔ سوال: کون سی چائے پینے سے دماغ تیز ہوتا ہے؟ جواب: کوئی سی بھی چائے لیکن بغیر چینی کے۔ سوال: جسم کے کس حصے پر تل ہونا دولت آنے کی نشانی ہوتی ہے؟ جواب: سینے پر۔ سوال: وہ کون سے واحد صحابی ہیں جن کا نام قرآن پاک میں آیا ہے؟ جواب: حضرت زید بن حارثہ۔ سوال: سفر معراج میں حضرت جبرائیل علیہ السلام نے کس مقام پر آگے جانے سے معذرت کر دی تھی؟ جواب: سدرۃ المنتہا کے مقام سے۔ سوال: کتنے بادشاہوں نے پوری دنیا پر حکومت کی ہے؟ جواب: 4 بادشاہوں نے، جن میں 2 تو مسلمان ہیں۔ نمبر 1 حضرت سلیمان، نمبر 2 حضرت ذوالقرنین، اور 2 کافر ہیں، بخت نصر، نمرود بن کنعان۔ سوال: آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی انگوٹھی کس دھات کی بنی ہوئی تھی؟ جواب: چاندی کی۔ سوال: آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا نام مبارک پیدائش کے کتنے دن بعد رکھا گیا؟ جواب: 7 دن بعد۔ سوال: کون سی مرچ کینسر کی بیماری سے بچاتی ہے؟ جواب: ہری مرچ پھیپھڑوں کے کینسر سے بچاتی ہے۔ سوال: خواب میں کیا دیکھنا اللہ کے راضی ہونے کی نشانی ہے؟ جواب: خود کو قرآن پڑھتے دیکھنا۔ سوال: جوتے پہن کر نہانے سے کون سی پریشانی آتی ہے؟ جواب: رزق کی تنگی۔ سوال: کون سے نبی کا ہاتھ سورج کی طرح چمکتا تھا؟ جواب: حضرت موسیٰ علیہ السلام ہاتھ کو بغل میں دبا کر نکالتے تو آفتاب کی مانند روشنی نکلتی تھی۔ سوال: جسم پر کون سا تیل لگانے سے انسان دولت مند ہوتا ہے اور رزق میں اضافہ ہوتا ہے؟ جواب: زیتون کا تیل۔ سوال: اکثر ڈراونے خوابوں کا آنا کس بات کی نشانی ہے؟ جواب: جنات کے اثرات کی۔ سوال:
सोते वक्त नाफ में कौन सी चीज डालने से वजन कम हो जाता है? जवाब, लीमू के चंद कतरे। सवाल, कौन सी चीज बुरी मौत से बचाती है? जवाब, सदका। सवाल, हजरत इब्राहिम हजरत आदम के कितने दिन बाद पैदा हुए? जवाब, 2000 साल बाद। सवाल, चिड़िया का घर में आना किस चीज की अलामत है? जवाब, खुशी की अलामत है। सवाल, किस मुल्क में 40% बच्चों की पैदाइश जिना से होती है? जवाब, गूगल के मुताबिक थाईलैंड में। सवाल, कौन से नबी याजूज माजूज के लिए बद्दुआ करेंगे? जवाब, हजरत ईसा अलैहिस्सलाम। सवाल, नहाते वक्त पेशाब आना किस बात की अलामत है? जवाब, मसाना कमजोर होने की। सवाल, घर का कौन सा काम करने से रंजो गम दूर होता है? जवाब, हाथ से कपड़े धोने से डिप्रेशन और रंजो गम दूर होता है। सवाल, औरत के पास ज्यादा जाने से कौन सी 3 जानलेवा बीमारियां जन्म लेती हैं? जवाब, जल्दी बुढ़ापा, जिस्म का कमजोर पड़ जाना और सांस की बीमारी। सवाल, कौन सी चीज छुपाने वालों को जन्नत मिलती है? जवाब, मुसीबत को छुपाना। सवाल, बीवी सोते वक्त शोहर पर अपनी दाएं टांग रखे तो क्या होता है? जवाब, मोहब्बत बढ़ती है। सवाल, शादीशुदा औरत शादी के कितने अरसे बाद दूसरा मर्द पसंद करती है? जवाब, इस बात का ताल्लुक किसी अरसे या मुद्दत से नहीं बल्कि वफा के साथ है। सवाल, कौन सी सूरत पढ़कर पानी पर दम करके पीने से पर्स और बवासीर की बीमारी खत्म हो जाती है? जवाब, सूरत यासीन को बर्तन में लिखकर शहद से धोकर पीने से बर्स और बवासीर की बीमारी खत्म हो जाती है। सवाल, कौन से लोग जल्दी बूढ़े नहीं होते? जवाब, नरम दिल और हंसी मिजाज वाले लोग जल्दी बूढ़े नहीं होते। सवाल, इंसान किस उम्र का हो जाए तो फरिश्ते उससे प्यार करना शुरू हो जाते हैं? जवाब, 70 साल। सवाल, जिस्म के किस हिस्से की सफाई करने से बदन में ताकत आती है? जवाब, जेरे नाफ बाल साफ करने से। सवाल, सोते वक्त कौन सा फल को काटकर नाफ पर रगड़ने से जिंदगी भर पेट बाहर नहीं आता? जवाब, नाशपति को। सवाल, किस सूरत में हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम का नाम ज्यादा मर्तबा आया है? जवाब, सूरत यूसुफ में। सवाल, बताएं वो क्या है जो दिन में 1 होता है और रात में 2 हो जाते हैं? जवाब, नुक्तों की तादाद। सवाल, जिस इंसान को नींद में झटके लगते हों उसके साथ क्या होता है? जवाब, अक्सर लोग ये बात सोशल मीडिया पर कहते हुए सुनाई देते हैं कि नींद में झटके लगना इस बात की निशानी है उसके कभी भी अच्छे दिन नहीं आते, लेकिन इन बातों को तकदीर से कोई ताल्लुक नहीं। सवाल, औरत की थोड़ी पर बाल आना
کس چیز کی علامت ہے؟ جواب، عورت کی تھوڑی پر بال آنا بعض اوقات خطرے کی علامت ہو سکتا ہے، خاص طور پر جب یہ اچانک اور زیادہ مقدار میں زہر ہوں۔ یہ عام طور پر ہارمونی عدم توازن یا کسی طبی مسئلے کی نشاندہی کر سکتا ہے۔ پیارے دوستو، اگر ویڈیو پسند آئے تو ویڈیو کو لائک، کمنٹس اور ہماری حوصلہ افزائی کے لیے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کر کے بیل کے نوٹیفیکیشن کو آل پر آن کر دیں۔